अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। यहूदी वो कौम है जो सदियों से अपने झूठे मसीहा का इंतज़ार कर रही है और उनके नज़दीक ये मसीहा वो होगा जो उनको तमाम मुश्किलात से निकालेगा, लेकिन उनका अकीदा है कि उनका ये मसीहा तब ही आएगा जब इस दुनिया में चंद निशानियाँ वक़ू पज़ीर होंगी। इन निशानियों में कोरोना का आना, मस्जिद अक्सा पर लोमड़ियों का रोना और हैकल सुलेमानी की तमीर शामिल हैं, जबकि इनमें से बेशतर निशानियां पूरी हो चुकी हैं और कुछ पूरी होने के नज़दीक हैं। आज की इस वीडियो में भी हम कुछ ऐसी पेशन गोइयों का जिक्र करने जा रहे हैं जो यहूदियों के सबसे बड़े रिब्बी की जानिब से की गई हैं और जिनको तालिबान की तारीख से जोड़ा जा रहा है। तो दोस्तों, यूट्यूब की पॉलिसीज़ को सामने रखते हुए हम तालिबान की जगह पर स्टूडेंट्स या अफ़गान मुजाहिदीन का लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि अगर तालिबान का वर्ड ज़्यादा यूज़ किया जाए ख़ास तौर पे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में और टाइटल में, तो यूट्यूब उस वीडियो को मोनेटाइज़ करने में कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। लिहाजा हम अफ़गान स्टूडेंट्स या अफ़गान मुजाहिदीन करके बात करेंगे। तो दोस्तों, उस यहूदी रिब्बी का कहना है कि हमारी किताब में पहले ही ये बता दिया गया था कि जब मशरिक़ में काले झंडों वाला एक लश्कर यानी स्टूडेंट्स मुल्क फ़तह करेंगे तो वो वक्त करीब आ जाएगा जब हमारे मसीहा का इस दुनिया में ज़हूर होगा और ये अफ़गानियों का लश्कर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर हमारे मसीहा के ख़िलाफ़ जंग करेगा और उसे शिकस्त देगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 15 अगस्त की शाम तक अफ़गान स्टूडेंट्स पूरे अफ़गानिस्तान पर काबिज़ हो चुके थे, जिसके बाद बहुत से लोगों ने उनके इस इक़दाम को सराहा, लेकिन दूसरी तरफ कुछ ऐसे लोग भी थे जो स्टूडेंट्स के सख्त मुखालिफ थे और किसी भी सूरत में उनको कबूल नहीं करना चाहते थे। लिहाजा यही वो लोग हैं जो धड़ाधड़ अफ़गानिस्तान छोड़कर अमेरिका जा रहे हैं और अमेरिका भी उनको निकालने में खूब मददगार साबित हो रहा है, क्योंकि अमेरिका जानता है कि हमें अफ़गान स्टूडेंट्स से इबरतनाक शिकस्त हुई। लिहाजा जब तक हम पश्तूनों की हमायत नहीं करेंगे, हम दोबारा कभी भी अफ़गानिस्तान में दाखिल नहीं हो सकते। इसके बाद एक अंदाजे के मुताबिक इन रवाना होने वाले लोगों को प्लानिंग के मुताबिक इसराइल मुंतकिल किया जाएगा, जहां पर उनको तमाम सहूलियात फराहम की जाएंगी। और हाल ही में इसके मुतालिक इसराइली वज़ीर ख़ारजा का बयान आया था कि अफ़गानियों के लिए हमारे मुल्क के दरवाज़े हमेशा के लिए खुले हैं और जब भी कोई पश्तून आना चाहे तो आ सकता है। तो दोस्तों, आप यकीनन ये सोच रहे होंगे कि इसराइल में पश्तूनों को क्यों जमा किया जा रहा है और इस सारे अमल से यहूदियों के मसीहा की आमद का क्या ताल्लुक़ बनता है। तो आपको बताते चलें कि यहूदियों की किताब में ये वाज़िह तौर पर लिखा हुआ है कि इसराइल को एक ताकत से शिकस्त होगी जो कि अपने मुल्क में जहाद की मदद से जीत चुकी होगी, और फिर यही वो ताकत होगी जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर यहूदियों और उनके मसीहा को शिकस्त देगी। लिहाजा जब यहूदियों ने देखा कि अफ़गान मुजाहिदीन ने अमेरिका को तरीही शिकस्त दी है, तो उन्होंने अपनी किताब की पेशनगोई के मुताबिक उनको ये लगने लगा कि शायद अब अगली बारी हमारी है और किसी भी वक्त हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा और वो इस लश्कर के साथ मिलकर इसराइल पर कब्ज़ा कर लेंगे। लिहाजा उन्होंने एक शातर प्लानिंग के तहत पश्तूनों के दिल में अपनी जगह बनानी शुरू कर दी, क्योंकि वो किसी भी सूरत अपनी शिकस्त अपनी आँखों से नहीं देखना चाहते। लिहाजा इस सारे अमल को कामयाब बनाने के लिए इसराइली रिब्बियों ने एक शैतानी जाल बिछाना शुरू कर दिया और पश्तूनों को अपने मुल्क इसराइल में जमा करने के लिए ये कहना शुरू कर दिया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ जो बनी इसराइल के 12 गुमशुदा कबाइल हैं, उनमें से एक कबीला पश्तूनों का है। लिहाजा पश्तून तो हमारे भाई हैं, इसलिए हमारे पास आएँ और हमारे पास रहें। दोस्तों, याद रहे कि बनी इसराइल में 12 कबाइल आबाद थे जिन्हें बनी इसराइल के नाम से पुकारा जाता था, और अब कहा जाता है कि इन कबाइल में से सिर्फ 2 कबाइल ही तौरात पर अमल करते हैं, जबकि बाकी 10 कबाइल तौरात को तस्लीम नहीं करते, लेकिन ये भी बनी इसराइल का हिस्सा थे। आज का शुमाली इसराइल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से तकरीबन 800 साल पहले नैनवा की अशूरिया कौम ने फ़तह कर लिया, जबकि जोड़ा के नाम से सदियों बाद बाबुल से आने वाले हमलावरों ने कब्ज़ा किया। फिर जब बाबुल के बादशाह बख्त नसर ने यरूशलेम यानी मौजूदा फ़लस्तीन पर कब्ज़ा करके इसराइली बादशाहत की ईंट से ईंट बजा दी, तो बनी इसराइल के बहुत से कबाइल भाग कर ईरान के करीब गौर के पहाड़ों में जा बसे और फिर यहाँ से दीगर हित्तों में फैल गए। लिहाजा इन बातों को मद्देनज़र रखते हुए यहूदियों के बहुत बड़े रिब्बी
امون اسحاق کا کہنا ہے کہ ان قبائل میں سے ایک پشتون قبیلہ بھی ہے جو آ کر افغانستان میں آباد ہو گیا تھا، جس نے اب امریکہ کو شکست دی ہے اور اگلی باری یہودیوں کی ہے۔ لہٰذا یہ یہودی اپنے شکست سامنے دیکھ کر بوکھلا گئے ہیں اور اب اپنی میٹھی باتوں سے پشتونوں کے دل میں جگہ بنا رہے ہیں تاکہ پشتون ان کو اپنا خیر خواہ سمجھ لیں۔ لیکن دوسری طرف اس آنے والی صورتحال کو بھانپتے ہوئے یہودی بہت پہلے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف لڑنے والے لشکر کو تیار کر چکے ہیں، اور اسی بنیاد پر لاکھوں یہودی دنیا کے ترقی یافتہ ممالک سے اپنی پرآسائش رہائش گاہیں اور بڑے بڑے کاروبار چھوڑ کر آج اسرائیل میں آباد ہو چکے ہیں۔ اسرائیل کا ماحول دراصل خالصتاً ہنگامی بنیادوں پر استوار کیا گیا ہے، جس میں ہر نوجوان کو میٹرک کے بعد 2 برسوں کے لیے لازمی فوجی ملازمت حاصل کرنی ہوتی ہے، اور ان 2 برسوں میں اسے مسلمانوں سے لڑنے اور ان پر فتح حاصل کرنے اور ان کے مسیحا کی آمد تک اسرائیل کو مضبوط بنانے کے جذبات سے اس قدر بھر دیا جاتا ہے کہ وہ باقی ماندہ زندگی یہی خواب دیکھتا رہتا ہے کہ کب وہ وقت آئے گا جب وہ اس فوج کا حصہ ہوگا جو فوج اردن، مصر، عراق، شام اور سعودی عرب میں آباد مسلمانوں کا خاتمہ کرتے ہوئے ایک یہودی حکومت عالمی طور پر قائم کرے گی، اور وہ اس حکومت کے قیام کا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھے گا۔ یہ یہودی ربی یعنی امون اسحاق گزشتہ 30 سال سے یہودیوں کے بڑے بڑے اجتماعات منعقد کر کے لوگوں کو آخری مارکہ خیر و شر، جسے وہ آرمیگیڈن کا نام دیتے ہیں، اس کی تیاری کے لیے مذہب کی جانب لوٹنے اور مذہب کی مکمل پابندی کا درس دے رہے ہیں۔ ان تمام یہودی علماء میں سب سے زیادہ مقبول امون اسحاق ہے، جو یہودیوں کو ایک ایسی خالص مذہبی زندگی گزارنے کی جانب راغب کرتا ہے جس میں اوریانی اور گلیمر کی کوئی گنجائش نہیں ہے، جبکہ اس نے 2011 میں یروشلم کے ٹیلی ویژن سینٹر کے سامنے اپنے ہزاروں پیروکاروں کی موجودگی میں 1000 ٹی وی سیٹ توڑنے کا مظاہرہ کیا تھا، جس کا مقصد یہ سمجھانا تھا کہ ان فضول چیزوں پر وقت ضائع کرنے کی بجائے آخری جنگ کی تیاری کی جائے۔ تو ناظرین، اسی ربی امون اسحاق نے سن 2019 کے آخر میں کہا تھا کہ کچھ عرصے بعد دنیا ایک بہت بڑے وائرس کا شکار ہو جائے گی، اور اس کے مطابق یہ وائرس دراصل عیسائی دنیا کا ایجنڈا 21 ہے، اور کرونا وائرس کی آمد نے اس کی پیشن گوئی درست ثابت کر دی۔ اور اب یاد رہے کہ اس کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ افغانی اسٹوڈنٹس عنقریب حضرت عیسیٰ کے لشکر کے ساتھ مل کر ہمارے مسیحا کے ساتھ مقابلہ کریں گے، جس کی تفصیل ہم پہلے ہی اس ویڈیو میں بیان کر چکے ہیں۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ یہودیوں کی پیشن گوئیوں کے مطابق یہی وہ افغان لشکر ہوگا جو حضرت عیسیٰ کا ساتھ دے کر دجال کو قتل کرے گا، اور پھر اس کے بعد تمام دنیا اسلام سے بھر جائے گی، اور جو یہودی باقی رہیں گے چن چن کر قتل کر دیے جائیں گے۔ کسی یہودی کو کہیں پناہ نہیں ملے گی، یہاں تک کہ کوئی درخت اور پتھر جس کے پیچھے یہودی چھپیں گے وہ بول اٹھے گا کہ اے مسلم، اے عبداللہ، اے اللہ کے بندے، میرے پیچھے ایک یہودی چھپا ہوا ہے، سوائے ایک یہودی درخت کے جس کا نام ہے غرقد، اور اسی یہودی درخت کی کاشت اسرائیل میں انتہائی زور و شور سے جاری ہے۔ اس وقت اسلام کے سوا تمام مذاہب مٹ جائیں گے اور جہاد موقوف ہو جائے گا، کیونکہ کوئی کافر ہی باقی نہیں رہے گا، اس لیے جزیہ اور خراج کا حکم بھی باقی نہیں رہے گا۔ اس کے علاوہ مال و زر لوگوں میں اتنا عام ہو جائے گا کہ کوئی صدقہ یا زکوٰۃ کی صورت میں اسے قبول نہیں کرے گا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام حج یا عمرہ کریں گے یا دونوں کریں گے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ اقدس پر بھی حاضری دیں گے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام قرآن و سنت پر خود بھی عمل کریں گے اور لوگوں کو بھی اسی پر چلائیں گے، اور ہر قسم کی دینی و دنیاوی برکات نازل ہوں گی۔ یہ وہ وقت ہوگا جب سب کے دلوں سے بغض، حسد اور کینہ نکل جائے گا، اور اتنی برکت ہوگی کہ ایک انار اتنا بڑا ہو جائے گا کہ ایک جماعت کے لیے کافی ہو جائے گا۔ اسی طرح ایک دودھ دینے والی اونٹنی لوگوں کی ایک جماعت کے لیے کافی ہوگی، جبکہ ایک بکری ایک قبیلے کے لیے کافی ہو جائے گی۔ ہر ڈنک والے زہریلے جانور کا ڈنک نکال دیا جائے گا، یہاں تک کہ اگر ایک بچہ سانپ کے منہ میں ہاتھ ڈالے گا تو وہ اس کو نقصان نہیں پہنچائے گا، اور اگر ایک لڑکی شیر کے دانت کھول کر دیکھے گی تو وہ بھی اسے کوئی تکلیف نہیں پہنچا سکے گا۔ مزید یہ کہ بھیڑیا بکریوں کے ساتھ ایسے رہے گا جیسے کتا ریوڑ کی حفاظت کرتا ہے۔ ساری زمین امن و امان کے ساتھ ایسے بھر جائے گی جیسے برتن پانی سے بھر جاتا ہے، اور صدقات کی وصولی چھوڑ دی جائے گی۔
تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی معلوماتی ویڈیو. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریں. اس کے علاوہ چینل پر نئے آنے والوں سے گزارش، اگر ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل یعنی گھنٹی کے نشان کو بھی دبائیں تاکہ ہماری علمی، ادبی اور تاریخی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز باقاعدگی کے ساتھ آپ کو ملتے رہیں. اگلی ویڈیو آنے تک ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.